شیخ مطلب سوال یہ ہے کہ وہ نماز قصر کب کرنا چاہیے اور کتنے کلومیٹر کے فاصلے پر نماز کو قصر کر سکتے ہیں؟ سوال کا جواب یہ ہے کہ نماز قصر کرنے کے لیے جو آپ کے سفر کی مسافت ہونی چاہیے، یعنی جہاں سے آپ کا سفر اینڈ ہوتا ہے، جہاں ختم ہوتا ہے، آپ کے گھر سے یا جس مقام سے آپ نے سفر کیا ہے، شروع کیا ہے، وہاں سے جس مقام تک آپ سفر کرتے ہیں، اس مقام کا فاصلہ راجح قول کے مطابق 80 کلومیٹر ہونا چاہیے۔ اگر اتنا آپ کا فاصلہ ہے تو اب آپ نے سفر شروع کیا اپنے شہر سے، تو شہر سے جیسے ہی باہر نکلیں گے، یا گاؤں سے شروع کیا تو گاؤں سے جیسے ہی آپ باہر نکلیں گے تو آپ کے قصر کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، آپ وہاں سے قصر کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ کہ آپ جب تک آپ سفر کی حالت میں رہیں گے تب تک آپ قصر کریں گے، جس جگہ پہ پہنچیں گے وہاں پہ اگر آپ کو 20 نمازوں سے زیادہ رکنا ہے، یعنی 21 یا اس سے زائد نمازوں کے لیے رکنا ہے، تو وہاں پہ آپ راجح قول کے مطابق بتا رہا ہوں، اختلاف اس میں بہت زیادہ ہے، تو ایسی صورت میں آپ پہ مکمل نماز پڑھیں گے پہنچنے کے بعد، اور اگر آپ کو 20 نمازیں یا اس سے کم رکنا ہے، یعنی 4 ٹوٹل، تو آپ نماز قصر پڑھیں۔ یہ راجح قول کے مطابق دونوں مسئلوں کا جواب دیا گیا ہے۔ جی، جزاک اللہ خیر شیخ۔